अमरीका के शिमाल में वाक़ मुल्क हेटी की समंदरी हदूद में तारकीन वतन की कश्ती में खौफनाक आतिशज़दगी। अक़वाम मुत्तहिदा एजेंसी के मुताबिक आतिशज़दगी में 40 महाजरीन हलाक हो गए। कश्ती पर 80 से ज़ायद अफराद सवार थे। हेटी के कोस्ट गार्ड ने 41 अफराद को बचा लिया। IOM के सरबराह ने अलमनाक वाक़े की जिम्मेदारी हेटी के सिक्योरिटी बहरान और हिजरत के महफूज और कानूनी तरीकों की अदम मौजूदगी पर आयद की। उन्होंने कहा कि हेटी की समाजी माशी सूरत हाल मुश्किल में है। गुज़श्ता महीनों में होने वाले पुरतशद्दुद वाक़यात हेटी के शहरियों को बेबाक इक़दामात की जानिब ले जा रहे हैं। PCB ने ग्लोबल T20 लीग के लिए बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और शाहीन आफरीदी को NOC जारी न करने का फैसला किया है। PCB की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को दीगर खिलाड़ियों के अलावा बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और शाहीन आफरीदी की जानिब से ग्लोबल T20 इवेंट के लिए NOC की दरख्वास्तें मौसूल हुई थीं। अगस्त 2024 से मार्च 2025 के अरसे में पाकिस्तान के मसरूफ क्रिकेट कैलेंडर को मद्देनजर रखने के बाद, जिसमें ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप मैचेस और अगले साल ICC चैंपियंस ट्रॉफी 2025 शामिल हैं, और तीनों खिलाड़ियों के साथ साथ कौमी सिलेक्शन कमेटी के साथ मुशावरत के बाद उनकी दरखास्तों को मुस्तरद करने का फैसला किया गया है। खबर शामिल करें। पाकिस्तान वुमेन्स फुटबॉल टीम की सबसे तजुर्बाकार खिलाड़ी मलिका नूर ने इंटरनेशनल फुटबॉल से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है। मलिका नूर 2010 में बनने वाली पहली पाकिस्तान वुमेन्स फुटबॉल टीम में शामिल थीं और अब तक होने वाले हर अहम इवेंट में उन्होंने बतौर डिफेंडर पाकिस्तान वुमेन्स फुटबॉल टीम की नुमाइंदगी की। मलिका नूर ने मुख्तलिफ इवेंट्स में पाकिस्तान की जानिब से 25 मैचेस खेले। उन्होंने 2010 में मालदीव के खिलाफ पाकिस्तान की पहली इंटरनेशनल फतह में गोल किया था। मलिका नूर ने सोशल मीडिया पर अपनी रिटायरमेंट का ऐलान करते हुए कहा कि यह उनका जिंदगी का सबसे मुश्किल फैसला है, क्योंकि वो इसके लिए तैयार ना थीं और चाहती थीं कि मजीद और चंद साल पाकिस्तान के लिए खेली, लेकिन अब सूरत हाल बदल गई है, इसलिए इंटरनेशनल फुटबॉल से रिटायरमेंट का ऐलान करना पड़ रहा है। मलिका नूर बदस्तूर डोमेस्टिक फुटबॉल खेलती रहेंगी। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने खराब कारकर्दगी पर 4 अजला के डिप्टी कमिश्नर्स को शोकाज नोटिस जारी कर दिया। वज़ीर आला का एक्सियन CNW और गैर हाजिर मुलाजिमीन को भी मुअत्तल करने का हुक्म। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने बारखान, लोरालाई, मूसा खैल, दकी के अजला के ड्यूटी से गैर हाजिर डॉक्टर्स और असातिज़ा को मुअत्तल करने के अहकामात दे दिए। अजला की कारकर्दगी इजलास में डिप्टी कमिश्नर्स गैर हाजिर मुलाजिमीन से मुतल्लिक इत्मीनान बख्श जवाब ना दे सके। वज़ीर आला बलोचिस्तान की सेक्रेटरी सेहत को एक हफ्ते में डिवीजन के सेहत के मसाइल हल करने की हिदायत। कहा, किसी भी शोबे में लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम को सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जज मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी। इस्लामाबाद से बिशारत राजा की रिपोर्ट देखते हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइजीसा की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें 1 साल के लिए 2 एडहॉक जजेस के नामों की मंजूरी दी गई। जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से दोनों एडहॉक जजेस के नामों की मुखालिफत की गई। ताहम जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस याहिया आफरीदी ने जस्टिस मजहर आलम मियाखेल की मुखालिफत की और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जस्टिस मजहर आलम मियाखेल इनकार कर चुके। जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद के नाम पर जस्टिस मुनीब अख्तर के अलावा कमीशन के तमाम अरकान ने इत्तफाक राय किया, जबकि जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम मियाखेल का नाम 3-6 की अक्सरियत से मंजूर हुआ, जबकि मजहर आलम मियाखेल की जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब और जस्टिस याहिया आफरीदी ने मुखालिफत की। सुप्रीम कोर्ट के एडहॉक जजेस के तौर पर 4 साबिक जजेस के नाम तजवीज़ किए गए। जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम और मकबूल बाकर के बाद जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम की भी एडहॉक जज बनने से मुआज़रत। ताहम जस्टिस मजहर आलम के नाम की इनकी रजामंदी से मशरूत मंजूरी दी गई। इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट फैसले पर अमल दरामद का ऐलान। अदालती फैसले के किसी नुक्ते पर अमल दरामद में रुकावट की सूरत में लीगल टीम को सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने की हिदायत भी कर दी। इलेक्शन कमीशन ने कमीशन से इस्तीफे के मुतालबे को मज़हका खेज करार देते हुए वाज़ेह किया कि कमीशन किसी किस्म के दबाव को खातिर में ना लाते हुए आइन और कानून के मुताबिक काम करता रहेगा। देखते हैं इस्लामाबाद से इब्राहिम अब्बासी की रिपोर्ट।
سپریم کورٹ کا فیصلہ سر آنکھوں پر۔ الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کا اعلان کر دیا۔ الیکشن کمیشن کا کل اور آج سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کے سلسلے میں اجلاس ہوا۔ الیکشن کمیشن نے ایک سیاسی پارٹی کی طرف سے چیف الیکشن کمشنر اور معزز ممبران پر مسلسل بے جا تنقید کو مسترد کر دیا۔ کمیشن سے استعفے کے مطالبے کو مضحکہ خیز بھی قرار دیا۔ واضح کیا گیا کہ الیکشن کمیشن کسی قسم کے دباؤ کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے آئین اور قانون کے مطابق کام کرتا رہے گا۔ الیکشن اعلامیہ میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے کسی فیصلے کی غلط تشریح نہیں کی۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کو درست قرار نہیں دیا۔ کمیشن کے فیصلے کے خلاف پاکستان تحریک انصاف مختلف فورم پر گئی لیکن فیصلے کو برقرار رکھا گیا۔ پی ٹی آئی سے الیکشن ایکٹ کے دفعہ 215 کے تحت بیعت کا نشان واپس لیا گیا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق جن 39 ارکان اسمبلی کو پی ٹی آئی کے ارکان قرار دیا گیا ہے انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی میں پارٹی ٹکٹ اور ڈکلیریشن جمع نہیں کروایا، جبکہ پارٹی ٹکٹ اور وابستگی ظاہر نہ کرنے پر 41 ممبران اسمبلی کو ریٹرننگ افیسر نے آزاد حیثیت میں انتخابات حصہ لینے کی اجازت دی۔ انتخابات کے 3 روز بعد ان ایم این ایز نے رضاکارانہ طور پر سنی اطاعت کونسل میں شمولیت اختیار کی۔ اس کیس میں پی ٹی آئی، الیکشن کمیشن، پشاور ہائی کورٹ اور نہ ہی سپریم کورٹ میں پارٹی تھی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن آزاد آئینی ادارہ ہے، کوئی ابہام ہے تو الیکشن کمیشن سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتا ہے۔ سوال کچھ اور تھا اور عدالت کی طرف سے فیصلہ کچھ آ گیا۔ جب ایسے فیصلے ہوں گے جن کی کوئی لاجک نہیں ہوگی تو اتنی بات تو ہوگی۔ امید ہے سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ جلد آ جائے گا۔ قانونی ٹیم سے مشاورت کرنی چاہیے کہ تفصیلی فیصلے کے بعد کیا حکمت عملی اپنائی جائے۔ ہمارا 2 ٹوک موقف ہے کہ آئین کا تحفظ کریں گے۔ کوئی شخص فیصلے سے متاثر ہو رہا ہے تو اسے فیئر ٹرائل کا حق ملنا چاہیے۔ حکومت کو خطرہ اپنی نالائکی اور نااہلی سے ہو سکتا ہے۔ شاہد مسلم لیگ نون کے پاس بیچنے کے لیے کوئی بیانیہ نہیں۔ سینیٹر فیصل وابڈا کہتے ہیں پاکستان کو اس وقت معیشت اور سیکیورٹی کا چیلنج ہے۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر پہلا فیز الیکشن کمیشن ہے۔ مخصوص نشستوں کے لیے سپیکر پارلیمنٹ اور صدر کا پروسیس ابھی باقی ہے۔ فیصل وابڈا کا کہنا ہے سپریم کورٹ آئین کی تشریح کر سکتی ہے، ری رائٹ نہیں کر سکتی۔ الیکشن کمیشن خود کو سپریم کورٹ سے اوپر ایپلیٹ کورٹ سمجھ رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے 8 ججز نے فیصلہ سنا دیا۔ تمام وضاحتیں فیصلے میں موجود ہیں۔ فیصلے میں ہدایت کی گئی ججز سے رجوع کیا جا سکتا ہے، ان کا طریقہ کار ہے۔ اپنے خلاف فیصلہ آنے پر ججز کو دھمکاتے ہیں۔ شیر افضل مروت نے کہا پابندی کے حوالے سے مجھے کوئی لیٹر نہیں دیا گیا، میڈیا کو پیش کیا گیا۔ پابندی لگنا میرا اور پارٹی کا مسئلہ ہے۔ تحریک انصاف پر پابندی اور مخصوص نشستوں کا معاملہ، پیپلز پارٹی سمیت تمام اتحادی جماعتیں ایک پیج پر آ گئیں۔ پیپلز پارٹی نے مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی اپیل کی حمایت کر دی ہے۔ صدر مملکت کی زیر صدارت ایوان صدر میں اہم مشاورتی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں پیپلز پارٹی کے اہم رہنما اور مسلم لیگ نون کی جانب سے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق شریک ہوئے۔ مشاورتی اجلاس میں پی ٹی آئی پر پابندی، مخصوص نشستوں اور دیگر اہم معاملات پر گفتگو ہوئی۔ اجلاس میں اس بات کی یقین دہانی کرائی گئی کہ پیپلز پارٹی ایک جمہوری جماعت اور پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کی اتحادی ہے۔ پیپلز پارٹی ہر آئینی اور قانونی فیصلے کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ کسی پارٹی پر پابندی کا فیصلہ ایک اہم فیصلہ ہوگا۔ اجلاس میں تجویز دی گئی کہ کسی جماعت پر پابندی کا فیصلہ مشاورت اور سب پہلو دیکھ کر کیا جائے۔ مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ کا فیصلہ ملک میں عدم استحکام کی کوشش ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ چند افراد کا ٹولہ ایسے فیصلے کر دیتا ہے جس سے ملک کی ترقی کا سفر رک جاتا ہے۔ وہ فیصلہ دیا جو مانگا ہی نہیں گیا تھا۔ ایک شخص کو لانے کے لیے آئین کو ری رائٹ کیا گیا۔ جس شخص کو آپ لانا چاہتے ہیں وہ قوم کا مجرم ہے۔ آپ کو ضمیر کے مطابق نہیں، آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے چاہیے۔ حکومت 5 سال کی مدت پوری کرے گی۔ کسی نے حکومت ختم کرنے کی کوشش کی تو آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے۔ سپریم کورٹ کے ججز سے اپیل ہے اس ملک کو چلنے دیں۔ جب اس ملک میں عوام کی زندگی میں بہتری آتی ہے، ترقیاتی کام ہونے لگتے ہیں، مہنگائی کم ہونے لگتی ہے، تو کسی نہ کسی کو اس کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ چند افراد کا ایک ٹولہ بیٹھ کر کوئی ایسے فیصلے کر دیتا ہے جس سے ترقی کا جو عمل ہے یا وہ رک جاتا ہے یا وہ ریورس ہو جاتا ہے۔ جب یہ سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آیا
جس میں انہوں نے وہ کچھ بھی عطا کر دیا جو مانگا ہی نہیں گیا تھا ان سے. آئین اور قانون کہتا ہے کہ آپ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے, اور سپریم کورٹ کے ان ججز کا ڈیسیجن کہتا ہے کہ آپ فلور کراسنگ کریں. اور اگر ایک حکومت آ گئی ہے جو ملک کو بحران سے نکال رہی ہے, اکانومی کو سٹیبلائز کر رہی ہے, عوام کی تکالیف دور کرنے کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے, تو میں سپریم کورٹ کے ججز سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ چلنے دو اس ملک کو. جس شخص کو آپ واپس لانا چاہتے ہو وہ شخص اس قوم کا مجرم ہے. آپ کے لیے ہم اتنا آسان نہیں ہونے دیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی, اور اگر اس نے کسی نے اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی, کسی نے رکھنا ڈالنے کی کوشش کی, کسی نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی لانے کی کوشش کی, تو اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے. آپ کہتے ہیں کہ ہم اپنے ضمیر کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. آپ کو ضمیر کے مطابق فیصلے نہیں کرنے ہوتے, آپ کو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہوتے. اگر آپ کا ضمیر بکا ہوا ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ایڈ ہاک ججز تقرری کی تجویز اسی دن آئی جب سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں پر پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا. ایڈ ہاک ججز کی سلیکشن کے لیے کوئی شفاف طریقہ کار نہیں اپنایا گیا. سینٹ میں قائد حزب اختلاف سینٹ شبلی فراز کا چیف جسٹس قاضی فائزیزہ کو خط لکھا. مستقل ججز کی تقرری کے بعد زیر التوا مقدمات کو وجہ بنا کر ایڈ ہاک ججز کی تقرری نہیں ہو سکتی. شفاف طریقہ کار کے بغیر ججز کی تقرری پر پریشان کن ہیں. زیر التوا ججز کا معاملہ آنے والے چیف جسٹس پر چھوڑ دیا جائے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے ایڈ ہاک ججز کی تقرری کی تجویز پر تحفظات کا اظہار کر دیا. چیئرمین اور ممبرز جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے نام خط میں کہا ایڈ ہاک ججز کی مجوزہ تقرری کو مسترد کر دیا جائے. یہ تاثر نہیں جانا چاہیے کہ ایک پارٹی کے خلاف سپریم کورٹ کی رائے مساوی کی جا رہی ہے. وقت دیکھا جائے تو یہ تاثر ملتا ہے. حال ہی میں 8 اور 5 ججز کے فیصلے کے فوری بعد یہ تجویز سامنے آئی ہے. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے عوامی جمہوریہ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے 97ویں یوم تاسیس پر چینی عوام، سویلینز، عسکری قیادت اور پی ایل اے کے تمام رینک کو مبارکباد دی ہے. چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے عوامی جمہوریہ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے 97ویں یوم تاسیس کی یادگاری تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی. تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا چین کی ترقی اور علاقائی امن و استحکام کے لیے ایک قوت بننے میں پیپلز لبریشن آرمی کا اہم کردار ہے. انہوں نے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو مزید وسعت دینے اور گہرا کرنے کے عزم کا اعادہ کیا. چیئرمین جے سی ایس سی نے سی پیک، دفاعی تعاون اور علاقائی امن و استحکام پر چین کے ساتھ مل کر کام کرنے کے پاکستان کے پختہ عزم پر بھی زور دیا. پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن کے سماعت کے لیے مقرر پی ٹی آئی رہنماؤں کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. خواتین کو عام انتخابات میں جنرل نشستوں کے 5% ٹکٹس دینے کا معاملہ بھی کاز لسٹ میں شامل. کیس کی سماعت بالترتیب 23 اور 25 جولائی کو ہوگی. بیرسٹر گوہر اور رؤف حسن کو نوٹسز بھی جاری. بلوچستان نیشنل پارٹی کے اختر مینگل، تحریک لبیک کے سعد رضوی، اے این پی کے اسفند یار ولی، جماعت اسلامی کے حافظ نعیم الرحمان، پاکستان عوامی تحریک کے خرم نواز گنڈاپور کو بھی نوٹس جاری کر دیے گئے. تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کے رہنماؤں میں رابطہ. دونوں جماعتیں کمیٹیوں کی سطح پر باضابطہ مذاکرات پر آمادہ ہو گئیں. اسد کیسر کی سربراہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی. ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال، معاشی، آئینی اور پارلیمانی امور پر بات چیت کی گئی. اسد کیسر نے مولانا فضل الرحمان کو پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی کے ناموں بارے آگاہ کیا. مولانا فضل الرحمان نے کہا مذاکراتی کمیٹی کے ناموں بارے جلد پی ٹی آئی قیادت کو آگاہ کیا جائے گا. فواد چودھری کا مریم نواز کے خطاب پر رد عمل سامنے آ گیا. آپ نے ٹویٹ میں کہا کہ پاکستان کا آئین اس بنیاد پر کھڑا ہے کہ حکومت عوام کے ووٹ سے منتخب ہوگی. فواد چودھری نے کہا کہ مریم نواز اپنی نشست ہار گئیں، ان کی جماعت پورے ملک میں بری طرح ہار گئی ہے. فواد چودھری نے کہا وہ سپریم کورٹ کی دھمکیاں دے رہی ہیں. ظاہر ہے فارم 47 کی تحقیقات ان پیشہ ور سیاستدانوں کے لیے ناقابل قبول ہے جو آسان راستہ چن کر اقتدار میں آ گئے ہیں. وفاقی بجٹ کے بعد مسلسل تیسرے ہفتے سے ملک میں مہنگائی کا زور. ہفتہ وار بنیادوں پر شرح 0.76% مزید بڑھ گئی. سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کا مجموعی پارہ ایک بار پھر 24.36% کی سطح پر پہنچ گیا. ادارہ شماریات نے رپورٹ جاری کر دی جس کے مطابق رواں ہفتے بھی 29 اشیاء مہنگی ہو گئیں. اسلام آباد سے شاہد اجمل کی رپورٹ دیکھتے ہیں.
हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई की शरह 0.76% मजीद बढ़ गई। मजमूई शरह 24.36% रिकॉर्ड। एक हफ्ते के दौरान 29 अशिया जरूरिया महंगी, सिर्फ 5 के निर्ख कम हुए। इदारा शुमारियात ने महंगाई से मुतल्लिक हफ्तावार रिपोर्ट जारी कर दी। इदारा शुमारियात की जानिब से जारी रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान चिकन फी किलो 38 रुपए 29 पैसे महंगा, कीमत 373 रुपए 25 पैसे से बढ़कर 412 रुपए तक पहुँच गई। जबकि रवा हफ्ते में खुश्क दूध 390 ग्राम का पैक 44 रुपए 99 पैसे, पेट्रोल फी लीटर 10 रुपए तक और अंडे फी दर्जन 6 रुपए 78 पैसे तक महंगे हुए। इदारा शुमारियात के मुताबिक रवा हफ्ते के दौरान लहसुन फी किलो 10 रुपए 42 पैसे महंगा हुआ, जबकि दालें, ताज़ा दूध, चीनी, चावल और दही भी महंगी होने वाली अशिया में शामिल हैं। जबकि एक हफ्ते के दौरान टमाटर फी किलो 7 रुपए 29 पैसे और केले फी दर्जन 3 रुपए 62 पैसे सस्ते हुए हैं। इदारा शुमारियात की जानिब से जारी रिपोर्ट के मुताबिक रवा हफ्ते के दौरान सिर्फ 5 अशिया सस्ती हुई, जिनमें प्याज, दाल मसूर और LPG भी शामिल है। जबकि ब्रेड, कुकिंग ऑयल, चाय की पत्ती, सिगरेट समेत 17 अशिया के दाम मुस्तहकम रहे। आगे बढ़ें और आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने थाना संजानी के दूध से लापता शहरी समीउल्लाह को 3 दिन में बाजियाब कराने का हुक्म जारी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पुलिस को 3 रोज की मोहलत देते हुए लापता शहरी की अदम बाजियाबी की सूरत में मुकदमा दर्ज करने का इंदिया दे दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि 3 दिन का वक्त देता हूं, अगर बंदा नहीं आया तो IG के खिलाफ पर्चा दर्ज करने का हुक्म दूंगा। अदालत के इस्तफसार पर वकील दरख्वास्त गुजार ने बताया कि सेफ सिटी कैमरों से कुछ नहीं मिला, मगर जिस गाड़ी में अगवा किया गया उसकी फुटेज है। वही गाड़ी रेड जोन में जजेस सेक्टर में देखी गई। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि आप क्या कहना चाह रहे हैं कि किसी जज ने उसको लापता किया है। वकील दरख्वास्त गुजार ने जवाब दिया कि नहीं, हम ये नहीं कह रहे, मगर जिस गाड़ी में अगवा किया गया वो गाड़ी रेड जोन में 2 दिन तक नजर आई। फौजी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पाकिस्तान की मुखालिफत। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के खिलाफ करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर कर ली गई। ऐवान को एतमाद में लिए बगैर ऑपरेशन की किसी सूरत हिमायत नहीं करेंगे। स्पीकर असम्बली बाबर सलीम सवाती की सरबराही में इजलास। वज़ीर कानून आफ्ताब आलम की जानिब से मुख्तलिफ करारदादें पेश की गईं, जिनमें ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालफत में भी करारदाद पेश की गई। करारदाद में ऑपरेशन से कबल सूबाई असम्बली को एतमाद में लेने का मुतालबा किया गया। करारदाद में कहा गया है कि माजी में भी ऑपरेशन से काफ़ी जानी और माली नुकसानात हुए हैं। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पाकिस्तान से कबल ऐवान जो एतमाद में लेना ज़रूरी है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर कर ली गई। करारदाद में इलेक्शन कमीशन पर 10 से ज़ायद इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन से फिलफौर मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया गया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में बानी PTI की रिहाई से मुतालिक करारदाद मंजूर कर ली गई। बिजली की कीमतों के खिलाफ करारदाद भी मंजूर कर ली गई है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़।